बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 18 अप्रैल का दिन पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से इंतहाई इम्पोर्टेंट दिन है। गुज़श्ता 4-5 महीनों के अंदर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल को लेकर जो कुछ हुआ, जब से इमरान खान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील की हैं, तब से लेकर आज दिन तक जो पसे पर्दा डेवलपमेंट्स होती रहीं, मुलाकात होती रहीं, राब्ते होते रहे, फैसले होते रहे, आज का दिन पाकिस्तान की सियासी और अदालती तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा। क्योंकि अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक और वजीर आज़म को घर भेजने जा रहा है। ना सिर्फ घर भेजने जा रहा है, बल्कि तौहीन अदालत का इल्ज़ाम लगाकर, तौहीन अदालत की सज़ा देकर कई साल की नाअहली के साथ वजीर आज़म और उनकी काबीना को घर भेजने का फैसला हो चुका है। आज 18 अप्रैल मंगर का जो सूरज है, शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए कोई अच्छी खबर लेकर तुलू नहीं हुआ। आज सुबह होते ही शहर इक़्तिदार के अंदर एक अफरा तफरी, एक हलचल शुरू हो चुकी है, क्योंकि इस फैसले के आने से ठीक 10 घंटे पहले खुफिया मुलाकात ने कल रात से लेकर इस वक्त तक शहर इक़्तिदार में कई सवालात को जन्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो अब से कुछ देर बाद इंतहाई इम्पोर्टेंट केस का फैसला सुनाने जा रही है, उस इंतहाई अहम केस के फैसले में कल रात को होने वाली खुफिया मुलाकात क्या असर डालने जा रही है। कल रात को मुलाकात जो हुई, उसके बाद कल रात से एक अफरा तफरी, एक बेचैनी शहर इक़्तिदार के अंदर देखी गई। ख़ास तौर पर इक़्तिदार के ऐवानों में, वज़ीर आज़म हाउस में, तमाम तर वज़रा के दफातर के अंदर अफवाहों और क्या साराइयों का बाज़ार गर्म था कि क्या होने जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, नाज़रीन कराम, आज एक इंतहाई अहम फैसला देने जा रही है और कल रात को इस मुलाकात ने थरथली मचा दी। मुलाकात किसकी थी? मुलाकात में क्या तय पाया? शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए क्यों आज का सूरज अच्छी खबरें लेकर तुलू नहीं हुआ? क्यों अब ये यकीनी हो चुका है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत घर जा रही है? मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट तफसीलात बताता हूँ। नाज़रीन कराम, पहली अहम बात तो ये है कि कल 17 अप्रैल तक का टाइम दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्टेट बैंक के गवर्नर को वो टाइम दिया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में 21 अरब रुपए के फ़ंड्स जारी किए जाएं। फ़ंड्स जारी नहीं हो सके। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी में स्टेट बैंक ने फ़ंड्स मुख्तस कर दिए थे, लेकिन वफाकी काबीना ने फ़ंड्स को ट्रांसफ़र करने से रोका। इसलिए स्टेट बैंक आज 18 अप्रैल को अब तक वो फंड्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जारी नहीं कर सका। कल ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि शहबाज शरीफ की हुकूमत आखिरी बड़ी गलती कर बैठी है, लेकिन रात गए अचानक 3 घंटे की खुफिया मुलाकात ने सारी गेम बदल दी। अचानक 3 घंटे की खुफिया मुलाकात ने शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर बिजलियां गिरा दी। वो मुलाकात किसकी थी? उस मुलाकात के अंदर कौन कौन मौजूद था? क्या तय पाया? आप एक ट्वीट सुने, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस मुलाकात के बाद असल में ऐवाने वज़ीर आज़म और वज़रा के दफातर में क्यों हलचल शुरू हुई है। शहबाज शरीफ की हुकूमत को कल रात ही ये पैगाम पहुंच गया है कि आपकी छुट्टी होने वाली है। आप एक ट्वीट मुलाहिज़ा करें, हसनात मलिक का ये ट्वीट है। उन्होंने लिखा है कि टू एजेंसीज टॉप ऑफिशियल्स एंड डिफेंस सेक्रेटरी मेट विद सीजेपी यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अताब बंदियाल एंड 2 जजेस हेयरिंग इलेक्शंस डिले मैटर्स। द मीटिंग वाज इन सुप्रीम कोर्ट प्रेमिसेस। यानी ये हसनात जो मलिक है उनकी ट्वीट है। उसके बाद आपको रिजवान गिलजई का ट्वीट भी बता देता हूँ, ये एक्सप्रेस न्यूज़ से वाबस्ता हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस मुलाकात के अंदर कौन कौन था, क्या गुफ्तगू हुई। रिजवान गिलजई कहते हैं कि चीफ जस्टिस की अहम मुलाकातें। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल से आज अहम शख्सियात ने मुलाकात की। आला सतह की मुलाकात 3 घंटे तक जारी रही। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मामला क्या है? मामला यह है कि कल जब 2 ट्वीट्स आए तो उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर ख़बरों और अफवाहों का एक तूफ़ान गर्म हुआ, एक बाज़ार गर्म हुआ और ये अफरा तफरी सुनी गई कि शायद शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़ुद रिज़ाइन कर दे, शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़ुद इस्तीफ़ा देकर घर चली जाए, तौहीन अदालत अपने ऊपर ना लगवाए। अब ये मुलाकात किसकी थी? ये तीनों मोअज़्ज़िज़ जज साहबान इस मुलाकात के अंदर मौजूद थे। दूसरी तरफ
DG ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم, DG MI اور سیکرٹری دفاع. یوں کہہ لیجئے کہ پاکستان کی 3 طاقتور شخصیات جسٹس عمر عطا بندیال کے چیمبر میں گئیں. سپریم کورٹ کے پریمیسز میں ملاقات ہوئی. رات 8 بجے سے تقریباً 11 بجے تک یہ ملاقات جاری رہی. بتایا یہ گیا ہے کہ کریڈیبل ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 10 بجے ایک اور شخصیت نے اس ملاقات کو جوائن کیا, اس میٹنگ کو جوائن کیا. وہ بھی 1 گھنٹے تک بیٹھے رہے. ان کا تعلق چونکہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کے خاندان سے ہے, اس لیے میں ان کا نام مناسب نہیں لینا سمجھتا. اس لیے جو آفیشیل لوگ ملاقات کرنے آئے اس کی تصدیق یا تردید خود ISI کر سکتا ہے. جو سابق آرمی چیف کے گھر کے لوگ ملاقات کر کے آئے ہیں اس کا میرا خیال ہے اب موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس لیے ان کا نام لینا ضروری نہیں. بہرحال 3 انتہائی امپورٹنٹ شخصیات کی رات 3 گھنٹے تک چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال اور ساتھی 2 ججز کے ساتھ ملاقات رہی. اس ملاقات کے بعد اصل میں ہلچل مچ چکی ہے. اس ملاقات کے بعد افواہوں کا بازار گرم ہوا کہ ہونے کیا جا رہا ہے. کیا سپریم کورٹ آف پاکستان شہباز شریف کی حکومت کو گھر بھیجے گا توہین عدالت لگا کر, یا شہباز شریف کی حکومت اس سے پہلے ہی استعفیٰ دے دے گی؟ آج صبح ہوتے ہی شہر اقتدار میں ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی, اور ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ چونکہ گزشتہ تقریباً 4-5 ہفتوں سے جب سے یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ٹیک اپ کیا ہے تب سے کابینہ کے اجلاسوں کے اندر سپریم کورٹ کے خلاف باقاعدہ طور پر قراردادیں پاس کی جا رہی ہیں. باقاعدہ طور پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور سپریم کورٹ کے جو دیگر ججز ہیں ان کے خلاف بات چیت ہو رہی ہے. تو آج تقریباً صبح 8 بجے سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے وہ تمام تر وزراء, وہ تمام تر معاونین خصوصی جو شہباز شریف کے ان اجلاسوں میں شرکت کرتے رہے ہیں ان کی ایک لسٹ منگوا لی ہے. میں بار بار آپ کو گزشتہ کئی دنوں سے بتا رہا تھا کہ یہ معاملہ اب خالی شہباز شریف تک نہیں رکے گا, یہ معاملہ کابینہ تک بھی جائے گا, یہ معاملہ پارلیمنٹ تک بھی جائے گا, اور تمام لوگ جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کو نہیں مانا, وہ تمام لوگ جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کے خلاف قراردادیں پاس کی ہیں, ان کے خلاف باتیں کی ہیں, خاص طور پر کل پارلیمنٹ کے اجلاس کے اندر جس قسم کی گفتگو کی گئی, وزارت خزانہ کی قائمہ کمیٹی کے میں جس قسم کی گفتگو کی گئی, معزز چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے حوالے سے, دیگر ججز کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے, پارلیمنٹ چاہے تو ججز کو ہتھ کڑیاں لگوا سکتی ہے. اس قسم کی گفتگو ہوئی. اب ججز نے تمام تر وفاقی وزراء اور معاونین خصوصی کی لسٹ منگوا لی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کل رات کو جو ملاقات ہوئی ہے اس کا زیادہ اثر سپریم کورٹ آف پاکستان کے آج کے فیصلے پر نہیں پڑنے جا رہا. ظاہر سی بات ہے یہ جو لوگ ملاقات کرنے گئے تھے یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, اور ان کا مقصد جو ہے وہ صرف یہ تھا کہ کسی طریقے سے الیکشنز کو ڈیلے کیا جائے, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بہرحال شہباز شریف کی بھرپور حمایت کر رہی ہے. ان کی کوشش ہے کہ آئین کو پامال کرتے ہوئے, رونتے ہوئے اپنے فیصلے جو ہے وہ مسلط کیے جائیں, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو نظر آ رہا ہے کہ اگر عمران خان آ گیا تو وہ سب کو روند کر رکھ دے گا. بہرحال پھر بھی اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کا آج کا فیصلہ شہباز شریف کی حکومت کے حق میں آتا ہے, حق میں اس طرح سے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان شہباز شریف کی حکومت پر توہین عدالت نہیں لگاتی, شہباز شریف کی حکومت کو وقت دیا جاتا ہے, شہباز شریف کی حکومت کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ وقت لے لیں اور اگلے 10-15 دن تک فنڈز اکٹھے کر لیں یا تب تک اپنے معاملات طے کر لیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کل رات کو جو ملاقات ہوئی تھی, جو 2-3 مختلف صحافیوں نے اس ملاقات کی تصدیق کی ہے, یہاں تو ہر جگہ خبر پھیلی ہوئی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ملاقات رنگ دکھا گئی ہے. یعنی یہ جو ندیم انجم ہے یا دیگر لوگ ہیں انہوں نے اپنی ملاقات کا کمال دکھا دیا ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہ 3 ججز جو ہمیں 5-6 دن سے بلکہ گزشتہ چند ہفتوں سے آئین کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے تھے, اس بات پر بالکل اٹل نظر آ رہے تھے کہ وہ 90 روز کے اندر انتخابات کروائیں گے, ان کو بھی کہیں نہ کہیں مینج کر لیا گیا ہے. اگر یہ فیصلہ نہیں آتا, اگر یہی آتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے شہباز شریف نے توہین عدالت کی ہے, ان کی کابینہ نے توہین عدالت کی ہے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ رات کو ہونے والی ملاقات کا بھی زیادہ اثر نہیں ہوا, اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ان کی بات ماننے سے انکار کیا ہے اور آئین کے ساتھ کھڑا ہونے کا فیصلہ کیا ہے. بہرحال اب سے کچھ دیر بعد کیا ہوگا, کیا ہلچل مچے گی, کیا افراتفری ہوگی, کیا طوفان آئے گا, میں آپ کو اگلی ویڈیو میں اپڈیٹ کروں گا. لیکن آج 18 اپریل کا دن پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک ڈیسائیسو دن ہے, ایک انتہائی اہم دن ہے. دیکھتے ہیں آج سپریم کورٹ آف پاکستان کیا فیصلہ کرتا ہے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.